سامعین ہمارے دیگر لسنر ہیں ان میں شامل ہیں زوہا صاحبہ اور کہتی ہیں کہ آپ کا پروگرام زندگی کی دوڑ میں بہت اچھی رہنمائی فرما رہا ہے جسم میں درد کا وظیفہ پوچھا ہے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں اور اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر اعوذ بعزت اللہ وقدرتہ من شر ما اجد واحاذر جس جگہ پر درد ہو کم از کم 7 مرتبہ یا 3 مرتبہ اس کو پڑھیں والآخر درود پاک پڑھ کر دم کر دیں انشاءاللہ اللہ تعالی بہتری فرما دے گا